بہترین نعت پاک، منقبت اور بہترین کلام و حکایت سننے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ ایک عورت کا شوہر سفر پہ جانے لگا تو وہ بالائی منزل میں تھی اور نچلی منزل میں اس کا باپ تھا۔ شوہر نے اسے کہا کہ اس منزل سے نیچے نہیں ہوتا۔ شوہر چلا گیا سفر پہ، باپ بیمار پڑ گیا تو اس نے حضور کو پیغام بھیجا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے شوہر نے جاتے مجھے حکم دیا تھا کہ اس چار دیواری سے، گھر سے، منزل سے نیچے نہیں اترنا، میرا باپ بیمار ہے، کیا میں عیادت کو جاؤں؟ اللہ کے رسول فرمایا نہیں، شوہر کی فرما برداری کا۔ لمحے گزرے، خبر ملی کہ باپ انتقال کر گیا۔ پھر پیغام بھیجا کہ حضور میرا باپ انتقال کر گیا، شوہر نے کہا تھا نہیں اترنا، میں باپ کا چہرہ دیکھ لوں؟ اللہ کے رسول فرمایا شوہر کی فرما برداری کر۔ باپ انتقال بھی کر گیا، باپ کا جنازہ بھی ہو گیا، باپ کو دفن بھی کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے خاتون سن، تو باپ کی عیادت کو نہیں آئی، باپ کا چہرہ دیکھنے نہیں آئی، باپ کے جنازے میں نہیں آئی، تو نے شوہر کی فرما برداری کی؟ فرمایا تیری اس فرما برداری کی وجہ سے اللہ نے تیرے باپ کو بخش دیا ہے کہ تو نے شوہر کی فرما برداری کی ہے۔ آج عورت اپنے آپ کو دیکھے کہ کیا اس کے سامنے جو شوہر ہے اس کی فرما برداری اس کے پاس کتنی ہے۔ آج اکثر گھروں کا جھگڑا جو ہم جان رہے ہیں کہ جب تک بچے چھوٹے ہیں شوہر کے اوپر سب کچھ ہے تو فرما برداری ہے، اور جب بچے جوان ہو گئے پیسہ کمانے لگے تو بیسیوں گھروں کی یہ داستان ہم نے سنی ہے کہ عورت اپنے مرد کو سمجھتی کچھ نہیں، وہ کہتے ہیں میرے بچے جوان ہو گئے، بچے میرے کما رہے ہیں، بات ختم ہو گئی، لہجے بدل جاتے ہیں، انداز ہی بدل جاتے، خواہ زمانہ کما کے تیری گود میں دنیا کے خزانے ڈال دے، اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں اتنی دیر تک تو مقبول نہیں ہے جب تک تو اپنے شوہر کی فرما برداری نہیں کر لے۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔ جزاک اللہ۔